أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین یہ دیکھیں یہ جو گھاس ہے اور ساتھ یہ درخت بھی ہے تو اس کا اپنا ایک قد ہوتا ہے اپنا ایک سائز ہوتا ہے اس سے زیادہ یہ نہیں بڑھے گا. میری بات کو ذرا غور سے سنیے. یہ جو گھاس ہے اس کا اپنا ایک جو ہے تو اس کی اپنی ایک اسپیڈ ہوتی ہے اپنا ایک مقام ہوتا ہے. یہ جلدی نکل آتا ہے لیکن یہ کہ ایک جگہ پر آ کر رک جاتا ہے. یہ دیکھیں یہ رک گیا ہے لیکن یہ درخت ہے یہ بہت سلو سلو چلتا ہے. اور یہ دیکھیں یہ کہاں تک گیا ہے. اور ایک دن اس کے چھاؤں کے نیچے خدا کی مخلوق بیٹھے گی. تو کہنے کا مقصد یہ آپ کو سمجھانے کا مطلب یہ ہے کہ گھاس جو ہے یہ دو نمبر کام ہے. یہ لوگ جو دو نمبر کے پیچھے بھاگتے ہیں جلدی اگتا ہے لیکن اس کی ایک لمٹ ہے یہ آگے نہیں جا سکتا. تو جو برانڈڈ مال ہے جو اچھا مال ہے ایک نمبر مال ہے تو وہ درخت کی طرح اوپر جائے گا پھیلے گا پھلے گا پھولے گا آپ کو چھاؤں دے گا آپ کو پھل دے گا. تو میرے پیچھے بہت سے میرے جو ہے تو کسٹمر اور جو میرے شاگرد ہیں ایون کے وہ بھی لگے ہوئے ہیں کہ جی ہمیں سستا مال بنا کے دیں صرف کا کیونکہ کمپٹیشن بہت ہے اور لوگ جو ہے تو مارکیٹ میں 130 روپے جو ہے منڈی میں آ کر بیچ دیتے ہیں 130 روپے 120 روپے. تو ہمیں جو ہے تو کمپیٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. یہ مسئلہ جو ہے جو چھوٹی کمپنی ہیں لوکل ان کے لیے کیونکہ بڑی کمپنی جو ہے تو وہ تو اپنا ریٹ جو ہے تو ٹھیک ٹھاک لے رہی ہیں. ابھی بڑے جو ہے تو 600 روپے کلو سرف بک رہا ہے لوگ خرید رہے ہیں اس کے اپنے گاہ کے اپنا ایک اس کا مقام ہے اور نام ہے اس کا برانڈ ہے. تو جو ہے یہ سارا مسئلہ لوکل میں آتا ہے اور لوگ جو ہے تو سستے کے پیچھے جاتے ہیں. تو مجھے یہ کہتے ہیں کہ خالی فارم کرے کہ جو اس کو جو ہے تو خالی دیکھ لیں عورتیں کہ یہ جا کرتے تو ایک نمبر ہے ہمارا ایک بار بیچ جائے. ایک بار کی بات نہ کریں آپ نے جو یہ خریدنا بیچنا ہے تو ایسے بنا کر بیچے جیسے آپ خود خرید رہے ہیں. آپ کا بچہ جب 10 روپے لے کر جائے اور کتھی لے کر آئے سرف کی ایک شاشے لے کر آئے تو اس میں جو ہے پیکٹ لے کر آئے تو اس میں آپ کپڑے دھوئیں. ایسا نہ کہ صرف جاگی ہو کپڑے آپ کے صاف نہ ہوں اور دھل کر بھی آپ کو میلی لگے. تو اس سلسلے میں میرے پیچھے لگی ہوئی تھی کہ جی کتنے میں نے اپنے ناظرین اپنے میں نے آرڈر جو ہیں تو وہ کینسل کیے ہیں. میں دو نمبر کا کام نہیں کرتا بار بار کہتا ہوں لیکن ایک ابھی میں نے جو ایک نمبر بنایا میرا تو وہ جو تین کمپنیاں بڑی بڑی کمپنی دو کو تو اس نے پہلے کراس کر دیا تھا. اور لوگ کہتے ہیں دکاندار جو مجھ سے لے کر سیمپل کے لیے یا خرید کر گھر میں استعمال کرتے ہیں تو ان کو پھر وہ مجھے یہ اس کا رزلٹ دیتے ہیں کہ بھئی یہ جو ہے تو ان کمپنیوں سے ایک سے دو بہتر ہو گیا. ابھی جو ٹاپ کی کمپنی ہے میں نام نہیں لوں گا 600 روپے کلو بیچ رہی ہے اور ہم ادھر وہ 250 روپے 240 روپے تو جو ریٹیل میں پھر 300 روپے دکاندار بیچتا ہے تو وہ مال جو ہے تو اس کمپنی کے بالکل لیول کا بنا ہوا چل رہا ہے. وہ تو میرا اپنا برانڈ ہے میں اس کی انشاءاللہ بھی جو ہے تو رجسٹر بھی کراؤں گا اپنے نام کو اس کا برانڈ بناؤں گا کیونکہ ایک مقام پر وہ آ کر ابھی میں نے اس کو وہ کر دیا پہنچ گیا ایک مقام تک. بہرحال ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی تو لوگوں نے بہت مجھے مجبور کیا جی تو میں نے پھر دو نمبر بنا دیے. لیکن دو نمبر ایسا نہیں ہے کہ اس کی جو ہے تو صرف جاگ ہوگی کاٹ نہیں ہوگی. تو جاگ بھی ہے اس کی کاٹ بھی ہوگی اور اس کا ایک اور پلس پوائنٹ یہ نکلا ہے کہ یہ اس کی جو فوم ہے وہ کافی دیر تک سسٹین رہتی ہے کافی دیر تک جو ہے تو اس کی جاگ بیٹھتی نہیں. تو آپ کے ساتھ میں اس کو شیئر کرتا ہوں. یہ میں نے بنایا جی دو نمبر اور انشاءاللہ ایک نمبر کے ساتھ مقابلہ نہ کرے تو پیسے واپس کیونکہ اس میں مجھے یہ ایڈوانٹیج ہے ناظرین کہ میں جو کیمیکل ہیں اپنے خود بناتا رہتا ہوں تو ان کیمی اس میں ابھی سلفیونک ایس ایل ایس وائٹ آئل ہائیڈروجن اس میں کوئی ایسی چیز نہیں پڑی سمپل سا بنایا اور اس نے کاٹ اور جاگ انشاءاللہ ایک نمبر کے ساتھ مقابلہ کرے گی. اور ریٹ اس کا 120 روپے تھرو آؤٹ پاکستان ہم پہنچ دیں گے جو کہ زیادہ مال ہے. ایک بوری دو بوری کا جو ہے تو اس کا خرچہ اویلیبلٹی ہوتی ہے اور بہت خرچہ پڑ جاتا ہے. تو اگر آپ 10 ٹن کی گاڑی لیں تو 120 روپے آپ کو ہم پہنچ دیں گے پاکستان کے جو بھی علاقوں 120 روپے
किलो पोंछ देंगे। 10 रुपये आप इसको किलो की बचत करें तो 10 टन की गाड़ी में आपको खुदा ताला अल्लाह ताला करेगा इंशाल्लाह 1 लाख रुपये आपको अल्लाह के फजल से बच जाएगा 10 टन की गाड़ी में, 200 तोड़े जिसमें आते हैं। तो ये मैं आपको अभी इसका बताता हूँ कि 2 नंबर तो है, केले को 2 नंबर है, इसको हम लोग 2 नंबर कह सकते हैं, लेकिन इस्तेमाल में इंशाल्लाह ये 1 नंबर की टक्कर को होगा। तो अभी थोड़ी सी डिमॉन्स्ट्रेशन की करते हैं, देखते हैं। ये देखिए दानेदार बनाए, ये देखिए नाज़रीन इसकी जाग जो है वो काफ़ी टाइम तक रहती है, सरफ किस तरह की जाग भी करते देखिए। अच्छा, और इसमें काट काट बहुत तेज़ है, इसका पीएच लेवल 9 है। ₹120 रेट, पीएच लेवल 9, काट भी करेगा, फोम भी करेगा, फोम इसकी बैठेगी भी जल्दी नहीं। मैंने आपसे पहले भी कह दिया कि आप लोकल के पीछे बनाना जाएंगे तो वो आप फिर 3 नंबर ही बनाएंगे, 2 नंबर बनाए के पीछे जाएंगे तो 3 नंबर ही बनाएंगे इंशाल्लाह। ये ऐसा है, आप किसी भी जो लोकल में तो इंशाल्लाह किसी से भी आप इसको कंप्यूट कर सकते हैं। तो ये भी जाग भी करेगा और साथ काट भी करेगा, 2 काम है सर्फ के, तो एक ही काम है कि आपके कपड़े की सफाई करे। होम तो जो है तो लोगों की ऐसे ही एक तासर सा पानी है, होम ज़रूरी नहीं है, लेकिन होम भी आ गया इसमें और आप जो है तो कंप्यूट कर सकते हैं, सिंपली मुझसे मंगाएं। नाज़रीन एक बात का ख्याल रखें, जो भी मैं चीज़ थोड़ी सी इंट्रोड्यूस कराता हूँ लोग कहते हैं हमें इसका फार्मूला दें, ये फार्मूलेशन ऐसे नहीं होती जी। अब ये देखें, मुझसे आप माल मंगाएं, 10 रुपये किलो का अपना रखें मार्जिन रखें, 200 तोड़े आप बेचें, 1 लाख रुपये इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको हक हलाल का देगा। 1 महीने में 2 महीने में आप गाड़ी बेचें इंशाल्लाह आपका ठीक ठाक। ये देखें इसकी ये नाज़रीन एक फार्मूले में 3-3, 4-4 फार्मूले छुपे होते हैं। अब ये बने इसमें जो है, मिसाल के तौर पर मैंने अपना कोई केमिकल बना कर डाला है, फिर उसका फार्मूला, फिर दूसरा जो डाला है उसका फार्मूला, तो ये फिर ज़्यादातर मैं इधर फार्मूलेशन में इसके एक्सपेरिमेंट में लगा रहता हूँ। ठीक ठाक मैंने इसमें तवान भी किए हुए हैं, लेकिन ये कि शुक्र अल्लाह ताला ने रिज़ल्ट दिया, अल्लाह ताला के फजल करम से। वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है, थोड़ी सी मैं आपको इसके बता दूँ, आप देख लें, देख लें, ये जो जाग जल्दी बैठे वो शुरू से ही पता लग जाती है, ये देख लें आप। ये फौरन मैल आपकी निकालेगा, देखिए ठीक है ना जी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आ जाएगी। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।